پڑھتے ہیں باقاعدہ اپنے مقابلے کی طرف اور مقابلے کی کچھ شرائط ہے کہ آپ کے دوست کو یاد کرنا چاہوں گا آپ کے پاس دو سے ڈھائی منٹ کا وقت ہوگا جس کے اندر آپ نے اپنی تلاوت پوری کرنی ہے ڈھائی منٹ کے بعد یہ باتین آپ کے نام پر نیگیٹو مارکنگ کرنا شروع کر دیں گے اور مقابلہ حضر اور تقریب دونوں میں سب سے پہلے ہم جونیئر کیٹیگری سے اسٹارٹ کرتے ہیں سب سے پہلے سینئر کیٹیگری جو ہے اس کے پہلے پارٹیسپینٹ محمد یوسف جن کا تعلق ہے جامعہ الرشید پاس ایجوکیشن میں دعوت دیتا ہوں کہ وہ مشکل آئے ہوں تلاوت محمد یوسف